अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फेस टू फेस के साथ मैं हूं कोमल सलीम। नाज़रीन, मुल्क की तरक्की और रेवेन्यू बढ़ाने के लिए FBR की ज़ेर निगरानी पाकिस्तान कस्टम का किरदार किसी से ढका छुपा नहीं। कस्टम इन्फोर्समेंट हो या इंटेलिजेंस के मामलात, इन अहम तरीन शोबों का किरदार असर हाज़िर में मज़ीद बढ़ गया है। आज हमारे साथ मौजूद होंगे कस्टम कलेक्टर इन्फोर्समेंट बासित मकसूद अब्बासी साहब। इनसे आज कस्टम के मामलात पर बात भी होगी और एंटी स्मगलिंग इक़दामात चैलेंजेस पर भी बात होगी। तो आइए चलते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ चीफ कलेक्टर कस्टम इन्फोर्समेंट पाकिस्तान बासित मकसूद अब्बासी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अब्बासी साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आज अपना कीमती वक्त हमें देने का। अच्छा, नॉर्मली जो बात हमें सुनने में आती है कि जी कस्टम की जो शोबा है या कस्टम का जो है, इनके पास पैसा बहुत होता है, बड़े अमीर होते हैं, कस्टम की नौकरी बड़े पैसे वाली होती है। सबसे पहले बताएं कि ये जो एक सोच है, ये जो एक बात है, ये क्यों सुनने में आती है? देखें, जो बुनियादी वजह वो ये है ना कि कस्टम्स का जो ताल्लुक़ है या कस्टम्स के जो ऑपरेशंस हैं वो इस नोयत के हैं कि उसमें फ़ाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस इन्वॉल्व होती हैं। ज़ाहिर है कस्टम्स का जो काम है वो बहुत मल्टी फेसेटेड है। कस्टम्स ने बड़े मुख्तलिफ़ किस्म के जो फ़राइज़ हैं वो अंजाम देने होते हैं। बहुत सारे लॉज हैं जो कस्टम्स ने इम्प्लीमेंट करने होते हैं। इन्फोर्समेंट एक शोबा है, अप्रेजमेंट है और बड़ी चीज़ें हैं। तो जिस चीज़ में ड्यूटी एंड टैक्सेस इन्वॉल्व होते हैं, बाहर से जितनी सारी इंपोर्ट्स होती हैं उसके ऊपर जो ड्यूटी एंड टैक्सेस हैं, गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू है वो कस्टम्स ने कलेक्ट करना होता है। ज़ाहिरी बात है। और उस रेवेन्यू कलेक्शन के साथ जो भी लोग एसोसिएटेड होंगे उनके साथ ये चीज़ इसलिए जोड़ी जाती है। अदरवाइज़ कोई ऐसी बात नहीं है कि जी कस्टम्स में ये चीज़ एक मौजूद है हर तरीके, कोई इसकी इंस्टीट्यूशनल कोई वैल्यू है। नो, ऐसा कुछ नहीं है। कस्टम्स भी एक, जिस तरह बाकी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट हैं वो अपने फ़राइज़ अंजाम देता है। ठीक है, जो जिस तरह के वाक़यात बाकी सोसाइटी में या बाकी डिपार्टमेंट्स में हो जाते हैं उस तरह के यहाँ पर भी हो जाते हैं। बट ऐसा कुछ नहीं है। जो लोगों की परसेप्शन है ना वो गलत बनी हुई है। उसकी शायद वो रीज़न ये भी देखते हैं कि जो बंदा बाहर से ट्रैवल करके आता है अगर वो ड्यूटीएबल चीज़ ले आए, और हमने अक्सर देखा है कि लोगों को ये अंदाज़ा नहीं होता, जैसे वो समझते हैं कि जी हमने कोई छोटी सी चीज़ मंगाई थी या कोई ऐसी चीज़ मंगाई थी तो उसके ऊपर ड्यूटी टैक्सेस क्यों लग रहे हैं। अब वो हम बड़ी अरसे से ये अवेयरनेस भी करते हैं, लोगों को बताने की भी कोशिश करते हैं कि जब आप कोई चीज़ लाने लगे मुल्क में तो हर मुल्क के इंपोर्ट एक्सपोर्ट लॉज हैं और जिनको फॉलो करना पड़ता है, और सारी दुनिया में। ये नहीं कि ड्यूटी टैक्सेस सिर्फ पाकिस्तान में, वो सारी दुनिया में। तो आप उनको अगर फॉलो कर लें, उनके बारे में मालूमात ले लें, तो आपको पता लग जाएगा कि क्या चीज़ लाई जा सकती है, क्या अलाउंसेज हैं बाहर से आने वालों को, ड्यूटी टैक्सेस उनको देने पड़ेंगे या नहीं देने पड़ेंगे। और इसी तरह जो बिज़नेस कम्युनिटी है या जो मुल्क के अंदर जितने लोग रॉ मटेरियल, फिनिश प्रोडक्ट और सारी, क्योंकि आपको पता है हमारी जो इकानमी है वो बेसिकली इंपोर्ट बेस्ड है। काफ़ी ज़्यादा चीज़ें पाकिस्तान को इंपोर्ट करनी पड़ती हैं। तो उस वजह से जो ट्रांजैक्शंस होती हैं कस्टम्स की कि जी उनके साथ वो रेवेन्यू अटैच्ड है, इसलिए शायद ये लोगों की परसेप्शन बन गई है। अदरवाइज़ तो ऐसी कोई बात नहीं है। मतलब कस्टम्स के महकमे में अच्छे लोग भी हैं, काम उसके मुख्तलिफ जो इदारे काम कर रहे होते हैं और अपनी अकाउंटेबिलिटी का मैकेनिज़्म भी चल रहा होता है। बल्कि मेरा तो ये ख्याल है कि जितनी स्क्रूटनी जो है ना मीडिया और लोग कस्टम्स की कर रहे होते हैं, इतनी शायद ही किसी डिपार्टमेंट की कर रहे होते हैं। एक आध कोई पुलिस या कोई ऐसा डिपार्टमेंट होगा, लेकिन हम तो वैसे ही अंडर वॉच बहुत ज़्यादा होते हैं। अच्छा बात साहब, जैसे अभी आपने बात की है कि अवेयरनेस जो है वो की जाती है, जो जाते हैं यहाँ से या वहाँ से लोग आ रहे होते हैं, हर मुल्क के अलहदा से कवानीन होते हैं, तो ये अवेयरनेस है ये किस तरह से की जाती है? अगर बिजनेस कम्युनिटी हो तो डेफिनेटली वो अप टू डेट होते हैं कि कौन सी मशीनरी और कौन सी प्रोडक्ट्स पे जो है कितना कस्टम और कितना जो है वो ड्यूटी देनी पड़ती है, लेकिन जो आम लोग हैं उनके लिए क्या इंतजामात किए गए? देखें, आम लोगों के लिए ना हमारी एक तो वेबसाइट पर भी है, बैगेज रूल्स दिए हुए हैं आम लोगों के लिए। तो जो बंदे बाय ट्रैवल करते हैं, कुछ अरसा रहते हैं, आते हैं, उनके लिए तो बैगेज रूल अप्लाई होते हैं। वो हमारी वेबसाइट पे बैगेज रूल्स पूरे दिए हैं। उसमें बताया गया कि आप कितना अरसा बाहर रहें, उसके बाद आएँ तो आपको कितने अलाउंसेस अलाउड हैं, आप क्या चीज़ें ला सकते हैं, क्या नहीं ला सकते। और उसके अलावा जो पाकिस्तान कस्टम्स का जो टैरिफ है वो भी ऑनलाइन है। मतलब ये तो वो चीज़ें हैं जो हर बंदा बैठकर अपने घर में चेक कर सकता है, उस आइटम को डाले और उसके ऊपर जो रेलिवेंट ड्यूटी एंड टैक्सेस हैं। बिजनेस कम्युनिटी के लिए तो बहुत सारे फोरम्स हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ऑर्डर आते हैं, SROs इशू होते हैं, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ मुख्तलिफ जो इनकी एसोसिएशंस हैं उनके साथ रेगुलर मीटिंग्स होती हैं उनके पास। आम लोगों के लिए मैं बता रहा हूँ। और फिर जब लोग जो एयरपोर्ट पे जाते हैं, जो बाय ट्रैवल कर रहे होते हैं, आपने देखा होगा कि कस्टम्स ने
ہر انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ باقاعدہ مسافروں کے لیے جو بنیادی ہدایات ہیں کہ آپ کیا لے کے جا سکتے ہیں کیا نہیں لے کے جا سکتے وہ بھی مینشن ہوتی ہیں. خاص طور پہ یہ کرنسی اور گولڈ اور اس کی جو چیزیں ہیں وہ بھی مینشن ہوتی ہیں کہ آپ اتنی اماؤنٹ کی کرنسی لے کے جا سکتے ہیں, اتنا آپ اس فارم میں گولڈ لے کے جا سکتے ہیں یا نہیں لے کے جا سکتے, آپ نے یہ ڈکلیریشن دینا ہے. تو یہ تمام انٹرنیشنل اسی طرح واپس آنے کے لیے بھی یہی جی واپس آنے کے لیے تو ظاہر ہے وہ کسی فارن کنٹری سے آ رہے ہوں گے تو ان کے ہاں وہاں پر جو چیز ہوگی وہ ہوگی, اور اگر آپ وہاں جو اپلائی ہوں گے رولز وہاں سے آنے والے, اور جو امپورٹ کے سے ریلیٹڈ ہوں گے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ آپ اپنی ویب سائٹ پہ ہماری جو ایف بی آر کسٹمز کی ویب سائٹ ہے اس پہ موجود ہیں ہمارے ڈیٹیل بیگیج. ہوائی اڈوں بندرگاہوں پر کسٹمز قوانین کے تحت اینٹی سمگلنگ ایک مشکل ٹاسک ہے, اس کی شفافیت جو ہے وہ کتنا بڑا چیلنج رہتا ہے اور اس کو کس طرح سے مینٹین رکھتے ہیں؟ دیکھیں جو ہوائی اڈوں اور جو سی پورٹ ہے نا وہاں پر جو ہمارا ٹاسک ہے وہ وہاں پر جو ہماری کسٹمز کی فارمیشنز کام کر رہی ہیں, جیسے اپریزمنٹ ہے یا ایئرپورٹ کے اندر جو ایئرپورٹ کی اپنی فارمیشن ہے وہ کام کر رہی ہوتی ہے, اس کے اوپر ایک چیک رکھا جاتا ہے. وہ چیک رکھا جاتا ہے کسٹمز انفورسمنٹ کی جانب سے, اور کسٹمز انٹیلیجنس, یہ ہمارے دو شعبے ہیں مینلی, ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ چیک رکھتے ہیں. کسٹمز انٹیلیجنس جو ہے وہ بیسیکلی ڈیٹے کے تھرو چیک رکھ رہی ہوتی ہے, اور کسٹمز انفورسمنٹ فزیکل چیک رکھ رہی ہوتی ہے کہ اگر ان جگہوں سے کوئی ایسی چیز باہر نکلے جس کے اوپر ڈیوٹی پے نہیں کی گئی ہے, جو کنٹرابینڈ ہے, جو الاؤڈ نہیں ہے, یا جو ریلیونٹ لاز کے تحت امپورٹ نہیں کی گئی, تو پھر اس کو چیک کیا جا سکتا ہے. اندر جو پورٹ کے اندر اور جو ایئرپورٹ کے اندر جو ہماری روٹین کی فارمیشنز ہیں وہ کام کر رہی ہوتی ہیں اپنا, ان کا اپنا ایک سسٹم ہوتا ہے, ان کی اپنے چیکنگ سکواڈ ہوتے ہیں, اور پھر باہر اگر کوئی چیز ایسی آتی ہے ہمارے پاس کوئی, بٹ وہ صرف ہم انفارمیشن بیسڈ کرتے ہیں. ایسے نہیں کہ کیونکہ کہ ہر چیز کو پکڑ کے باہر چیک کرنا شروع کر دیا, نہیں, ایسا نہیں ہوتا. کوئی انفارمیشن بیسڈ ہوتی ہے, کوئی ڈیٹا چیک کر رہے ہوتے ہیں, اور اگر وہ ہو جائے تو پھر ہم اس صورت میں اس چیز کو پورٹ سے یا ایئرپورٹ سے جب وہ باہر نکلتی ہے تو روک کے پوچھا جاتا ہے. جہاں تک جو اینٹی سمگلنگ جو زیادہ ہمارے لیے اپہل ٹاسک ہوتا ہے, جو ذرا ڈیفیکلٹ ہے, وہ یہ ہے کہ جو ہماری لینڈ کے تھرو جو ہماری سمگلنگ ہو رہی ہوتی ہے وہ چونکہ بہت بڑا جغرافیکل سپین ہے پاکستان کا, پاکستان کے جو بارڈرز ایران اور افغانستان کے ساتھ لگتے ہیں وہ بہت زیادہ بڑے ہیں, واسٹ ایریا پر ہیں, سارے وائڈ بھی نہیں ہیں. تو اس ایریے سے جو سمگلنگ ہوتی ہے وہ پھر مختلف راستوں سے ملک کے بڑے شہروں میں پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں سمگلرز, اور ان کو روکنا جو ہے وہ ایک ٹاسک ہوتا ہے. اور وہ پاکستان کسٹمز انفورسمنٹ کی جو بنیادی ذمہ داری جو ہوتی ہے, یا جو زیادہ ریسورسز میں کہوں گا جو لگتے ہیں, وہ ہمارے ان جگہوں کے اوپر لگتے ہیں اس چیز کو روکنے کے لیے. سب سے زیادہ سمگلنگ جو ہے وہ کون سی ہو رہی ہے اس وقت, جس کو روکنا ایک ٹاسک جو ہے وہ چیلنج ہے؟ دیکھیں جو سمگلنگ کے جو بڑے آئٹمز ہیں جو اس وقت پوائنٹ آف کنسرن زیادہ ہوتے ہیں وہ ہے پی او ایل پروڈکٹس ہیں, ایران سے جو ہمارا ڈیزل اور پیٹرول کے پروڈکٹس ہیں, کیونکہ وہاں پہ بہت سستا ہے, پاکستان کے اندر اس کے اوپر ڈیوٹی ٹیکسز زیادہ ہیں, تو وہ پرائس ڈفرنس بہت زیادہ ہے, جس کی وجہ سے وہ سمگلنگ کے لیے ایک اٹریکٹیو کموڈٹی بن جاتی ہے. اس کے علاوہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جہاں پہ گورنمنٹ نے ٹیرف ہائی رکھے ہوئے ہیں ڈومیسٹک انڈسٹری کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, مثلاً ٹائرز ہیں, فیبرک ہے, اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ رکھی ہوئی ہیں تاکہ جو ہے نا ڈومیسٹک انڈسٹری پروٹیکٹ ہو سکے, اور وہ ٹیرف زیادہ ہیں اور اس لیے اس میں بھی سمگلنگ کے لیے لوگوں کو جو ہے نا آفینڈرز کے لیے مارجن ہوتا ہے. پھر کچھ پروڈکٹ ایسی ہوتی ہیں جس پہ ہیلتھ کنسرنز ہوتے ہیں, جیسے سکم ملک ہو گیا, بیٹل نٹس ہو گئے, اس قسم کی جو چیزیں ہیں گورنمنٹ کے ریگولیشنز ہیں کہ جی یہ ہیلتھ کی سرٹیفکیشن نہیں ہوگی تو یہ امپورٹ نہیں ہو سکتے, کیونکہ وہ ادروائز لوگوں کی ہیلتھ کے لیے ڈیمیجنگ ہو سکتے ہیں. تو پھر لوگ کیا کرتے ہیں کہ ان کو جو اس چینل کو جو نہیں فالو کرنا چاہتے وہ پھر اس کے لیے ان کو سمگلنگ ایک اٹریکٹیو چیز بن جاتی ہے. اسی طرح آٹو پارٹس ہیں, یہ جو ساری چیزیں ہیں فی الحال تو ہمارا زیادہ کنسرن جو ہے وہ یہ جو آئٹمز کچھ میں نے بتائے ہیں یہ زیادہ جو ہے وہ تعداد میں سمگلڈ ہو رہے ہیں, اور انہی کو پکڑا بھی جا رہا ہے زیادہ. انہی کے جو سیزرز ہیں اور جو ہماری کسٹمز کی فارمیشن ہے آل اوور دا کنٹری, وہ ان کے زیادہ سیزرز بنا رہے ہیں. اچھا, جیسے بھی ہم بات کر رہے ہیں کہ ایک چیز, ایک محاورہ بنا ہے کہ جی کسٹم میں پیسہ بہت ہے, تو پیسہ ڈیفینیٹلی کرپشن سے ہی آتا ہے, تو کرپشن کی روک تھام ایک بڑا چیلنج رہتا ہے آپ کے لیے. کس طرح ہر ادارے میں ہوتا ہے, ایسا نہیں کہ صرف کسٹم ہے, ہر ادارے میں اس طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں, تو یہاں پہ اس شفافیت کو قائم رکھنے کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں؟ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ کہ جتنی آٹومائزیشن جو ہے نا کسٹمز میں ہوئی ہے اتنی تو کسی پبلک سیکٹر کے ڈپارٹمنٹ میں نہیں ہوئی. مطلب جتنی زیادہ ریفارمز ہماری ہوئی ہیں آٹومیشن کرنے کے لیے, آپ اس سے اندازہ کر رہے ہیں کہ جب ہم سروس میں آئے تھے تو اس وقت یہ جو سارے کنٹینرز ہوتے تھے نا یہ فزیکل ایگزامن ہوتے تھے. اسی ہم نے اپنی سروس کے دوران ہی دیکھا کہ کسٹمز نے خود ایک پروجیکٹ بنایا,
اس کو امپورٹ کی ساری جو کلیئرنس تھی اور ایکسپورٹس کی جو ساری کلیئرنسز تھی ان کو کمپیوٹر سسٹم کے ذریعے ایک امپورٹ اور ایکسپورٹ کی کلیئرنس کا نظام متعارف کرایا، اور اس کے بعد وہ وی باک میں کنورٹ ہوا، اور اب وہ سسٹم پاکستان سنگل ونڈو کے ذریعے ایک انتہائی اسٹیٹ آف دا آرٹ سسٹم بن چکا ہے، جو نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا کے چند ملک ایسے ہیں جہاں پہ پاکستان سنگل ونڈو کا جو نظام ہے وہ اتنی ایفیشنٹلی کام کر رہا ہے۔ اس کا ہوتا کیا ہے کہ آپ کی جو مور دین 60% 70% جو امپورٹس ہیں یا ایکسپورٹس ہیں وہ گرین چینل سے کلیئر ہوتی ہیں۔ گرین چینل کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ایک کمپیوٹر سسٹم ہے، اس کے اندر رسک انڈیکیٹرز ہیں، ہم اس کے اندر ڈیٹا فیڈ کر دیتے ہیں۔ مطلب میں عام لوگوں کی اس کے لیے بتا سکتا ہوں کہ جیسے آپ نے کوئی چیز امپورٹ کرنی ہے، ایکسپورٹ کرنی ہے، کوئی ریگولر امپورٹر ہے وہ ایک جگہ سے امپورٹ کر رہا ہے، اس کا ہمیں پتہ ہے کہ اس کی پاسٹ میں اس کا ریکارڈ بھی ٹھیک ہے، تو اس کے وہ جو سارے رسک انڈیکیٹرز ہوں گے نا، وہ سارے ان کی بیس پر سسٹم کمپیوٹر سسٹم آٹومیٹکلی اس کو مارک کر دے گا کہ یہ گرین چینل کی جی ڈی، یہ گرین چینل کی کنسائنمنٹ ہے۔ گرین چینل کا مطلب ہے کہ دیر ول بی نو انٹریکشن بٹوین کسٹمز آفیشیل اینڈ امپورٹر اور کلیئرنگ ایجنٹ۔ اس نے اپنے کمپیوٹر سسٹم پہ بیٹھ کے انٹری کرنی ہے، اپنے ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے، اور اس کے بعد وہ کلیئرنس ہو جانی ہے۔ اور اس میں جو ابھی ہم نے فردر 3 مہینے پہلے جو کسٹمز ٹرانسفارمیشن پروجیکٹ تھا، جس کو ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن پروجیکٹ بھی کہتے ہیں، اس کے تحت تو ہم اس سے ایک سٹیپ آگے چلے گئے۔ کراچی جس کے اندر ملک کی جو مور دین 80-90% جو امپورٹ کی کلیئرنسز ہیں ایکسپورٹ کی وہاں سے ہوتی ہیں، وہاں پر ہم نے ایک نیا نظام متعارف کروایا ہے جس کو کہتے ہیں فیس لیس کمپیوٹر اسیسمنٹ سسٹم۔ اس میں تو یہ ہے کہ جو ہمارے لوگ جو اپریزر ہیں جو اسیسمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، جنہوں نے یہ طے کرنا ہوتا ہے کہ کس کنسائنمنٹ کے اوپر کتنی ڈیوٹی اینڈ ٹیکسز لگے گی، وہ ایک ایسے ہال میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پہ کمپیوٹر سسٹم لگے ہوئے ہیں، اور ان کو نہیں پتا کہ وہ جس امپورٹر کی یا جس کلیئرنگ ایجنٹ کی وہ کنسائنمنٹ کلیئر اسیسمنٹ کر رہے ہیں اس کے بارے میں ان کو کوئی نالج نہیں، تو ان کا انٹریکشن ہو ہی نہیں سکتا۔ اس نے آگے بیٹھنا ہے صبح جو اس کے سسٹم پہ، اور سسٹم نے رینڈملی اس کے اوپر کنسائنمنٹس مارک کرنی ہے۔ مطلب ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ وہ پہلے سے کسی سے پلان کر کے آ جائیں کہ جی آج ہاں جی آپ کے ہمارے پاس، ایسا کسی کو پتہ ہی نہیں ہے۔ سسٹم نے رینڈملی مارک کرنی ہے، اگلے روز وہ چینج ہو جانا ہے، بندہ بھی چینج ہو جانا ہے، کنسائنمنٹ بھی چینج ہو جانی ہے ڈیلی بیسس پہ۔ جی ڈیلی بیسس پہ یہ راؤنڈ دا کلاک جو ہے نا ہماری جو سسٹم جو چل رہا ہوتا ہے پورٹس پر، اس کو مزید ٹرانسپیرنٹ کرنے کے لیے یہ سسٹم متعارف کرایا گیا، اور ابھی یہ پورے پاکستان میں بھی لاگو ہو جائے گا۔ تو جتنی زیادہ ڈیجیٹائزیشن جو ہونی تھی اس کا مقصد یہ تھا۔ دوسری طرف اگر ہماری انفورسمنٹ کی سائڈ پہ آ جائیں تو انفورسمنٹ کی سائڈ پہ بھی ہم نے اب ڈیجیٹل انفورسمنٹ اسٹیشن جو ہے وہ پاکستان کسٹمز نے متعارف کروائے ہیں، اور وہ جو مختلف اسٹریٹجک چیک پوائنٹس ہیں پنجاب میں، کے پی میں، سندھ میں اور بلوچستان میں، وہاں پر ڈیجیٹل انفورسمنٹ اسٹیشنز بنائے جا رہے ہیں۔ ڈیجیٹل انفورسمنٹ اسٹیشنز کیسے کام کریں گے کہ اس کے اندر ہمارے ایک باقاعدہ کمپیوٹر سسٹمز بھی ہوں گے، اس کے اندر ریڈار سسٹم کام کر رہا ہوگا، ہمارے اندر جو سٹاف ہے ان کے پاس RFID سیلز میکانزم ہوگا، اور جب وہاں سے کنسائنمنٹ کہیں سے چلے گی بلوچستان سے یا کراچی سے، تو ایک اور سسٹم متعارف کرایا جا رہا ہے جس کے تحت ہماری جو ساری ٹرانسپورٹیشن ہے وہ کمپیوٹرائزڈ ہو جائے گی۔ تو اس سسٹم کے تحت ان کے پاس پہلے سے انفارمیشن آ جائے گی کہ یہ کنسائنمنٹ آ رہی ہے، یہ کراچی سے بک ہوئی ہے، یہ فلانے ایکسپورٹر کی تھی یا امپورٹر کی تھی، یہ اس ڈیٹ کو کلیئر ہوئی ہے، تو وہ سسٹم اس کو پہلے ہی فلیش کر دے گا۔ جو چیک پوائنٹس ہوں گے ہمارے وہ اس کو نہیں روکیں گے، اس کے جو چیکنگ آفیسر ہوگا اس کے سسٹم پہ آ جائے گا کہ یہ گاڑی نمبر ہے، یہ تو کنٹینر فلانا ہے، یہ اس جگہ سے نکلا تھا، اس کا مطلب ہے یہ ٹھیک ہے۔ تو وہ جو لیجیٹیمیٹ ٹریڈ ہے نا اس کو سموتھ بھی کیا جائے گا۔ ابھی جیسے میں آپ کو ایک مثال دوں کہ POL سیکٹر میں، کیونکہ POL کی جو ڈیزل پیٹرول کی جو سمگلنگ ہے اس کے سمگل پروڈکٹس کی بڑی شکایت تھی، تو اس سیکٹر کو ٹوٹلی ڈیجیٹائز کرنے کے لیے FBR کسٹمز ونگ نے کام کیا اوگرا کے ساتھ مل کے، اور جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز تھیں ان کی ایسوسیشنز کے ساتھ مل کر۔ تو اس کا پہلا سٹیپ یہ آ گیا کہ جی انہوں نے ایک ایسی ایپ بنائی ہے کہ جس کے تحت عام شہری کو بھی اور ہمارے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے آفیشلز ہیں وہ اپنے سمارٹ فونز پر وہ ایپ لے کر وہ کسی بھی پمپ میں جو پاکستان میں موجود ہے اس کے سامنے کھڑے ہو کے چیک کر سکتے ہیں کہ یہ لیگل پمپ ہے یا نہیں ہے۔ اگر وہ انلیگل ہے تو وہ رپورٹ کریں گے، متعلقہ ڈپٹی کمشنرز اس پمپ کو سیل کر دیں گے، اور وہ یہ جان لیں گے کیونکہ یہ جتنی زیادہ POL کی جو سمگل پروڈکٹس ہیں یہ سیل ایسے پمپس پر ہوتی ہیں، ایسے POL آؤٹلیٹس پر ہوتی ہیں جو لیگل نہیں ہوتے، کیونکہ ان کی سیل پرچیز کا ریکارڈ انہوں نے رکھنا ہوتا۔ اس سے اگلا سٹیپ پھر ہم نے لیا ہے کہ جو ان ساری POL پروڈکٹس کو جو بھی وہیکلز لے کے جائیں گی ان سب کا
राउंड द क्लॉक मॉनिटरिंग होगी, उनकी ट्रैकिंग होगी और उनका डाटा जो है वो डिजिटली हमारे चेकिंग पॉइंट्स पर आ रहा होगा। उससे ये फ़ायदा होगा कि कोई भी ऐसा व्हीकल जो डिजिटल नेटवर्क के ज़रिए हमारे लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच रही होगी वो उसको रोक सकते हैं। और जो लेजिटिमेट लोग हैं, जो लेजिटिमेट फ्यूल जा रहा है उसको नहीं रोका जाएगा, वो तंग नहीं होंगे। क्योंकि इसके दो पर्पस हैं। जो कस्टम्स के इन्फोर्समेंट का जो निज़ाम जिसको डिजिटाइज किया जा रहा है, उसका एक मकसद तो ये है ना कि जो स्मगल प्रोडक्ट्स हैं उनको रोका जाए ताकि वो मार्केट में ना आ सकें, डोमेस्टिक इंडस्ट्री हर्ट ना हो, लोगों की सेहत ना हो, इन्वायरमेंटल जो है इश्यूज ना बने, और सबसे बड़ी बात यह कि गवर्नमेंट का जो लेजिटिमेट रेवेन्यू है उसका लॉस ना हो। लेकिन दूसरा उसका फ़र्क ये भी है कि जो लीगल ट्रेड है, एक बंदा जो अपना जायज़ सामान लेके चला है उसको कहीं ना रुकना पड़े। क्योंकि ये, और बाज़-औक़ात तो शिकायत भी होती हैं कि जी हमारा जायज़ सामान था, हमारा रोका गया, और बाज़-औक़ात वो मजबूरी भी होती है उस चेक पॉइंट वाले की। कोई एक आध डॉक्यूमेंट शॉर्ट होता है, कोई ऐसी चीज़ नहीं होती, तो उस चेक पॉइंट पे जो हमारा ऑफिशियल खड़ा है उसको तो नहीं पता कि ये लीगल है या नहीं। चाहूंगी कि ऐसी मुखबरी वगैरह भी होती हैं कि इस तरह का आ रहा है, कोई सामान आ रहे हैं, ड्यूटीज आ रही हैं, पहले पता होता है? जी बिल्कुल बिल्कुल। इन्फॉर्मर नेटवर्क भी काम कर रहा होता है, लोग इन्फॉर्मेशन भी दे रहे होते हैं, और उसके तहत जो हमारा एक सिस्टम काम कर रहा होता है, इन्फॉर्मर को उसकी इन्फॉर्मेशन का बाद में रिवॉर्ड भी दिया जाता है, और उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सीक्रेट भी रखी जाती है। तो इन्फॉर्मेशन बेस्ड भी, और हमारे अपने जो कस्टम्स के जो अपने स्टाफ हैं, जो अपना हमारे ऑफिशियल्स हैं, वो भी इंफॉर्मेशन जनरेट कर रहे होते हैं मुख्तलिफ जगहों से। वो मतलब भेस बदल के भी जाते हैं मुख्तलिफ मार्केट्स में, चेक कर रहे हो जी, मुख्तलिफ जगहों पे चेक कर रहे होते हैं कि कहीं पर स्मगलिंग का सामान आ तो नहीं रहा। बाज़-औक़ात वो अपने आप को ख़रीदार या अपने आप को जो है वो सेलर भी ज़ाहिर करके तो इस किस्म की इंफॉर्मेशन जनरेट करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे तमाम जो टैक्टिक्स हैं वो अडॉप्ट किए जाते हैं जो हमारी फील्ड फॉर्मेशन। पासा साहब, आप कराची के इन्फोर्समेंट में भी कलेक्टर रहे हैं, आपका एक वास्ट तजर्बा है। जिस तरह से अभी आप बता रहे हैं कि रैकीज की जाती हैं जिसमें कस्टम ऑफिसर्स खुद भी शामिल होते हैं, तो जो नए आने वाले लोग हैं, नए आने वाले ऑफिसर्स हैं, उनकी ट्रेनिंग किस तरह से की जा रही है? देखिए, उनकी जो हमारे ऑफिसर्स थ्रू कम्पिटिटिव एग्ज़ाम आते हैं, उनकी तो एक ट्रेनिंग सिविल सर्विसेज अकेडमी में होती है। फिर उनका एक स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो कि हमारी डायरेक्टरेट जनरल ऑफ कस्टम्स की जो ट्रेनिंग एकेडमी है कराची में, उसके ज़रिए होता है। ठीक है। अच्छा, उसके अंदर वहाँ पर उनको जहाँ लेक्चर्स दिए जाते हैं, जिसके अंदर उनको लॉज पढ़ाए जाते हैं, कस्टम्स के रूल्स एंड प्रोसीजर्स से रुशनास करवाया जाता है, उसके साथ साथ उनके जो विज़िट्स होते हैं वो भी होते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के ऑफिसेज़ में उनके विज़िट्स होते हैं, और उनकी ऑन जॉब ट्रेनिंग भी होती है, उनकी अटैचमेंट्स भी होती हैं। मसलन जब वो इन्फोर्समेंट की किसी फॉर्मेशन के पास आएंगे तो उनको बताया जाएगा, बल्कि हम उनको प्रैक्टिकल एक्सरसाइजेज पर भी साथ भेजते हैं कि जी आप जाएं, देखें कि कैसे इन्फॉर्मेशन जनरेट की जाती है, कैसे एग्जीक्यूट किया जाता है। अगर इन्फोर्समेंट ऑपरेशन चल रहा है तो वो कैसे करना है, उसके अंदर क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, अगर किसी सिस्टर एजेंसी से हेल्प लेनी है तो वो कैसे सिक्योर करनी है, ऑपरेशन के बाद कैसे उस सामान को सेफली पहुंचाना है, उसको स्टोर कैसे करना है। तो ये सारी जो चीज़ें उनको बताई जाती हैं। और वंस एन ऑफिसर इज़ पोस्टेड, तो फिर जाहिर बात है कि सीनियर ऑफिसर जो होते हैं वो एक उसके साथ कोई किसी ना किसी एक ऑफिसर के साथ उसको अटैच किया जाता है ताकि वो 2-4 माह काम करके सीख ले। और सेम इज़ ट्रू जो हमारे इंस्पेक्टर्स या जो सिपाही आते हैं, इवन उनकी भी ट्रेनिंग की जाती है। हमारे इंस्पेक्टर्स की भी बाकायदा ट्रेनिंग कोर्स होता है, उसके बाद उनको फील्ड में भेजा जाता है। अच्छा, इसी तरह कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका और कनाडा से आने वाले आम शहरी भी सामान की तरसील करते हैं। इस हवाले से ड्यूटी में छूट जो है वो गैर कानूनी तरीके से लेते हैं। तो अगर कोई ऐसा हो जाए आइडेंटिफाई कि जी ये बंदे के साथ मिलकर ये किया, तो उसके बाद क्या सज़ा होती है और किस तरह से इसका लायामल होता है? देखिए, जो लोग तो ये कोशिश करते हैं उनमें से कई लोग पकड़े भी जाते हैं, और जो पकड़े जाते हैं वो फिर अकॉर्डिंग टू द ऑफेंस, नेचर ऑफ द ऑफेंस और एक्सटेंट ऑफ द ऑफेंस डिपेंड करता है। अगर कोई फ़र्ज़ करें कि कोई ऐसी चीज़ ले आया है, मेडिसिन ले आया है, या नारकोटिक्स ले आया है, या कोई लिकर ले आया, तो वो तो ज़ाहिर है फिर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी होंगी। और अगर कोई ऐसी चीज़ ले आया है कि जिसके ऊपर ड्यूटी लागू थी और वो ड्यूटी इवेट करने की कोशिश कर रहे थे, तो फिर ज़रा ड्यूटी टैक्सेस तो लगेंगे, उसके साथ उसके ऊपर फ़ाइन भी लगेगा। और अगर कोई ऐसी चीज़ ले आए हैं कि जो हेल्थ के लिए ठीक नहीं है, जो हेल्थ की उसकी पूरी नहीं करती सर्टिफिकेशन, तो उसको फिर जब्त कर लिया जाता है और फिर उन चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। और अगर स्टाफ में से और कस्टम के उसमें से ही कोई आइडेंटिफाई हो जाए तो उसके खिलाफ भी फिर जी बिल्कुल। हमारी तो यानी जो एक मैंने आपको बताया ना कि जो एक मैकेनिज्म है हमारा इंटरनल अकाउंटेबिलिटी का, वो तो काम कर रहा होता है। हमारी जो इंटेग्रिटी विंग है वो भी काम कर रहा है, और कस्टम्स और FBI मैं समझता हूँ कि जितना
इंटेग्रिटी विंग सबसे पहले तो इसी इदारे में बना था और उसने अपने काम भी शुरू किया था। तो हमारे यहाँ अगर किसी ऐसी चीज़ की रिपोर्टिंग हो जाए, कोई ऐसी चीज़ नोटिस में आ जाए, तो वो डेफिनेटली उसके अकॉर्डिंग एक्शन होता है, और फिर अगर किसी के खिलाफ जुर्म साबित हो जाए तो वो नौकरी से निकाला भी जाता है, उसके खिलाफ क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी होती हैं, रिकवरी भी होती है। वो सारी चीज़ें जो रूल्स के तहत हैं वो परफॉर्म की जाती हैं। अच्छा, जैसे अमेरिका की कॉस्मेटिक्स की जो है वो पाकिस्तान में बड़ी डिमांड है, और बड़ी फीमेल जो हैं वो रूटीन ट्रैवलर के नाम से जो आती हैं पाकिस्तान में, और खासा भारी सामान जो है वो कॉस्मेटिक्स का लेके आती हैं, लेकिन उस तरह से कस्टम क्लियर नहीं होता और निकल जाती हैं। इस तरह की जो चीज़ें हैं, इस तरह की जो कार्रवाई हैं, वो किस तरह से रोकी जाती हैं? देखें, जो कॉस्मेटिक्स है या ऐसी चीज़ें हैं ना जो लोग साथ खुद लेके आते हैं, तो साथ जो अलाउड है, ड्यूटी फ्री अलाउड है, वो सिर्फ उनकी पर्सनल यूज़ के लिए है। अब यहाँ लोग जो है ना वो उसका मतलब समटाइम्स गलत ले लेते हैं कि जी पर्सनल यूज़। अब अगर आप आ रहे हैं और अगर आपने 5-6 लिपस्टिक्स या कोई इस किस्म की जो चीज़ ले आई हैं साथ, जो कि देखने में लग रहा है कि ये पर्सनल यूज़ के लिए है, तो फिर तो ठीक है। लेकिन अगर आप 300 लिपस्टिक्स लेके आ गई हैं या 400 शैम्पू आपके बैग में से निकल आए हैं, तो डेफिनेटली, या 300 परफ्यूम्स हैं, तो दैट इज़ नॉट कि जी वो पर्सनल यूज़ नहीं हो सकता, वो तो कमर्शियल क्वांटिटी है। तो फिर कमर्शियल क्वांटिटी में तो फिर वो उसके खिलाफ ज़ाहिर है वो कार्रवाई होती है कस्टम्स एक्ट के तहत, और वो रोक भी लिया जाता है। फिर अगर उसमें से कुछ ऐसी चीज़ हो जो ड्यूटी टैक्सेस पे रिलीज़ की जा सके तो फाइन एंड प्लेंटी भी होती है, और डिपेंडिंग अपॉन द वैल्यू ऑफ द गुड्स तो आप क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स भी हो सकती हैं। बाजी साहब, अभी चलते हैं एक ब्रेक की तरफ, और नाज़रीन ब्रेक के बाद अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। की जानिब से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। मुझे खुशी है कि मैं पाकिस्तान टेलीविज़न के सेट पे मौजूद हूँ इस ईद वाले दिन। ईद कैसे सेलिब्रेट करते हैं? देखिए, जो पब्लिक लाइफ होती है ना, कहते हैं पब्लिक की अमानत होती है, Exactly. तो वो आपकी नहीं रहती, वो लोगों की होती है, अवाम की होती है। आप लोगों के साथ सेलिब्रेट करते हैं। जो अपने से छोटे होते हैं, वो चाहे 1-2 साल भी छोटे हों, तो ये फ़र्ज़ होता है कि जो है वो ईदी ज़रूर उनको मिलती है। ये मुस्कुराहटें, ये स्माइल्स, ये ट्रांसलेट हो सकती हैं पाकिस्तान की सियासत के अंदर भी। जो खुशी का मौका है और गम का मौका, ये साझा होता है, तो इसको मिल के सेलिब्रेट करना चाहिए। ये दिन उन लोगों को भी याद करने का दिन है जिन्होंने वतन अजीज पर जान निछावर कर दी। जाते जाते की हाँ, मैसेज भी दे दे। यूथ को मुस्बत और पॉजिटिव एक्टिविटीज में एंगेज करने के लिए हम हर कदम जो है वो उठाएंगे इंशाल्लाह ताला। ये जब आपका माइंडसेट नेगेटिव होता है तो फिर उसका आउटकम भी नेगेटिव होता है। Exactly. आप जब अच्छी तवक्को रखते हैं, पॉजिटिव आउटलुक रखते हैं, तो उसका नतीजा भी मुस्बत निकलता है। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की जानिब से तमाम अहले वतन को ईद उल फितर की दिली मुबारकबाद। जब ईद की नमाज पढ़ कर आते थे, सबसे पहले आपसे मिलते थे। सबसे पहले मुझसे मिलता था, मुझे आवाज़ें लगाता था, माँ कहाँ गई हैं। मतलब मिलनसार थे बहुत ज़्यादा। हमजा जी, साहब, जी। शहीद साहब। तो ईद के दिन फिर कॉल करता मुझे, तो बाकी दोनों बहनें इधर ही होती थी, तो फिर मुझे कॉल करता था, कहता था जल्दी जल्दी कुछ पकाओ, दुआ करो, फिर मैं तुम्हें लेने आ जाऊँगा। लैपटॉप खोल लिया और उसके अंदर ये जो फ़ौज के हवाले से होता है उसको सर्च करते रहते थे। ये तो अल्लाह की रज़ा है, अल्लाह की रज़ा। हम तो कुछ भी नहीं कर सकते। अगर शहादत मिल जाए तो इससे अच्छी और कौन सी बात है। बिलाल शहीद के साथ आपका कैसा रिश्ता था? हर बात हमसे शेयर करना, पूछना, लाइक ऐसे ट्रीट करते थे जैसे मैं उनकी बड़ी बहन हूँ ना। हर वालिद की और वालिदा की ख्वाहिश होती है कि अगर उनके बच्चे पाक फौज में गए हैं तो सबसे बड़ा ऑनर ये होता है कि आप जो है जाम शहादत नोश करें। मेरे बच्चे के मुतालिक कुछ मामलात तो कौम तक पहले भी पहुँचे हैं, और जितनी कौम ने इज्जत उसकी शहादत पे उसको दी है, मैं तो अपने आप को इस काबिल नहीं समझता। मैं अल्लाह ताला से दुआ करती थी कि अल्लाह मियाँ अगर तो लेने तो इसको मैं जाती हूँ, जो ऐसा दिन आए कि किसी और के कंधों पे आए तो फिर झंडे में दोबारा तो मुलाकात होनी है, तो ईद तो शायद तब होगी कि जब दोबारा मिलेंगे। वेलकम बैक। अच्छा, एक जो बड़ा मसला है और बड़ी एक चीज़ जो हाईलाइट रहती है वो कस्टम, नॉन कस्टम गाड़ियों की होती है। वैसी गाड़ियाँ जो हैं पाकिस्तान में, लग्जरी गाड़ियाँ बहुत महंगी हो गई हैं, तो लोग समझते हैं या चाहते हैं कि कोई ना कोई जुगाड़ जो है वो नॉन पे
कस्टम गाड़ियों का हो जाए। तो इस हवाले से बताइएगा कि जो नॉन पेड कस्टम गाड़ियाँ आती हैं उनका टैक्स वगैरह, ड्यूटीज़ वगैरह किस तरह से डिफ़ाइन होती हैं, और अगर कोई यहाँ पे नॉन पेड कस्टम गाड़ी जो है वो पकड़ी जाती है फिर उसका क्या लाएअमल होता है? देखें, जो नॉन कस्टम पेड गाड़ी है ना, उसके मुतालिक ये काफ़ी कन्फ्यूजन फैलाई रखते हैं लोग। जो मुख्तलिफ़ किस्म के जो क्रिमिनल्स होते हैं, नेटवर्क्स होते हैं, वो काम कर रहे होते हैं कि जी ये गाड़ी का ड्यूटी टैक्स क्लियर हो जाएगा या ऐसा कुछ नहीं है। लॉ के तहत ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है कि आप नॉन कस्टम पेड गाड़ी अगर तो आपकी पकड़ी जाए या आप खुद लेके आ जाएं, तो वो अगर रेगुलर इंपोर्ट चैनल से नहीं आई, क्योंकि गाड़ी इंपोर्ट करने के 3 तरीके हैं। या तो आप गिफ्ट स्कीम में आ सकती है, बैगेज स्कीम में आ सकती है, ट्रांसफ़र ऑफ रेजिडेंस स्कीम में आ सकती है, या फिर आप नई गाड़ी जो है वो इंपोर्ट कर सकते हैं थ्रू रेगुलर प्रोसीजर। आप इंपोर्ट करेंगे, पोर्ट के ज़रिए उसकी पेमेंट होगी, उसके पेमेंट के मैकेनिज़्म है कि वो पेमेंट जो वहाँ से बंदा भेज रहा है उसके अकाउंट से पेमेंट होगी। अगर वो रेगुलर प्रोसीजर फॉलो नहीं कर रहे, आप किसी जगह बॉर्डर से गाड़ी लेके आ गए हैं, तो आप बेशक खुद ले आएँ या कस्टम्स उसको पकड़ ले, उस गाड़ी की ड्यूटी टैक्सेस पे करने का कोई निज़ाम नहीं है, कोई रूल नहीं है, कोई लॉ नहीं है। वो गाड़ी नहीं लीगलाइज हो सकती। ठीक है। हाँ, कभी कभार ऐसा होता है कि एमनेस्टी स्कीम का अच्छा, एक गाड़ी बड़ा... के साथ कोई भी अगर ऐसी अशिया पकड़ी जाए तो वो लीगलाइज हो सकती है कि नहीं हो सकती? देखें, गाड़ी अगर एनसीपी है तो गाड़ी एक अलहदा चार्ज में बंद होगी, और अगर उस एनसीपी गाड़ी में फ़र्ज़ करें आपने कोई शैम्पू रखे हुए हैं या उसमें कोई कपड़ा है, तो उसका अलहदा चार्ज बनेगा। अब अगर तो वो कोई ऐसी चीज़ है कि जो रिलीज़ की जा सकती है हमारे लॉ के तहत, तो वो ड्यूटी टैक्सेस एंड फाइन पे वो चीज़ तो रिलीज़ हो सकती है, लेकिन गाड़ी नहीं रिलीज़ हो, ठीक है, गाड़ी नहीं हो सकती। वो कभी कभार ऐसा फैलाया जाता है कि जी एमनेस्टी स्कीम आ रही है, एमनेस्टी। अब एमनेस्टी स्कीम लास्ट टाइम मेरा ख्याल है कोई 12 साल पहले आई थी। वो कुछ अरसे के लिए कभी कभार गवर्नमेंट अलाउ करती है कि जी इस अरसे के दौरान अगर किसी के पास नॉन कस्टम पेड गाड़ी है तो आप आ जाएं, ड्यूटी टैक्सेस पे और फाइन पे वो गाड़ी क्लियर करा लें। लेकिन वो मैंने आप जैसे आपको बताया कि वो लास्ट टाइम स्कीम आई थी, 10-12 साल हो गए उसको, तो उसके बाद तो आई नहीं, बड़ी महदूद मुद्दत के लिए वो आई थी। तो अभी इस वक्त लॉ में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके तहत नॉन कस्टम पेड गाड़ी जो है वो रेगुलराइज हो सके या लीगलाइज हो सके। तो अगर ऐसा कोई भी चीज़ जो लोग समझते हैं कि जो ऐसा कोई उन्हें बता रहा है तो वो गलत बता रहा है। अच्छा, ये गैर कानूनी जो अशिया या गाड़ियाँ वगैरह जो जब्त की जाती हैं उसके बाद इनका ऑक्शन होता है या कहाँ पे इनको रखा जाता है, किस तरह से फिर इनको, जाहिर सी बात है ऑक्शन होता है या सेल होती हैं, किस तरह से इसका प्रोसीजर होता है? देखें, जो तो गुड्स है ना जी, जो गुड्स हमारी यानी सेल हो सकती हैं, जो लॉ के तहत जिनका ऑक्शन अलाउड है, वो तो एक प्रोसीजर चलता है, कस्टम्स एडजुडिकेशन में उनका केस चलता है। वहाँ से अगर वो कन्फिस्केट हो जाती हैं स्टेट के हक में और फिर उसके खिलाफ कोई अपील पेंडिंग नहीं है, तो वो हम ऑक्शन कर देते हैं। ऑक्शन ओपन बिड के ज़रिए होता है, उसकी हम अनाउंसमेंट करते हैं। यूजुअली तमाम फार्मेशंस जो है वो महीने में एक से ज़्यादा दफ़ा ऑक्शन कर रही होती हैं। पहली दफ़ा जो चीज़ ऑक्शन में जाती है वो न्यूज़पेपर में भी ऐड आता है, हमारी वेबसाइट पे भी आ रही होती है रेगुलर, और उसके ज़रिए ओपन बिडिंग होती है और वहाँ पे वो ऑक्शन कर दी जाती है। सेम इज़ ट्रू फॉर व्हीकल्स कि जी व्हीकल भी जो ऐसी एनसीपी पकड़ी जाती हैं वो भी इसी तरह इसी प्रोसेस के ज़रिए। उसमें सिर्फ ये होता है कि एनसीपी गाड़ियों में 2 किस्म की गाड़ियाँ हैं। एक वो हैं कि जिनके चेसिस नंबर जो है वो टेम्पर्ड नहीं होते, एक वो हैं जिनके चेसिस नंबर टेम्पर्ड होते हैं। टेम्पर्ड चेसिस नंबर वो क्यों करते हैं? वो इस तरह करते हैं कि अगर एक गाड़ी लीगली जो नहीं, उसका एक पर्पस ये होता है कि एक गाड़ी लीगल है, वो चल रही है, तो वो क्या करेंगे कि उसका चेसिस नंबर जो है उसकी प्लेट बनवाएंगे जाली, और वो उस चेसिस जो ओरिजिनल होगा गाड़ी का वहाँ से उसको कट एंड वेल्ड करेंगे, जो ओरिजिनल चेसिस होगा वो उतार लेंगे और उसकी जगह ये लगा देंगे जस्ट टू शो कि जी ये गाड़ी जो है ये लीगली रजिस्टर्ड है, हालांकि वो गाड़ी लीगली जो रजिस्टर्ड है वो कहीं और चल रही होगी। मतलब ये एक मोडस ऑपरेंडी है। उसके अलावा भी वो यूज़ करते हैं जो कि टेम्पर्ड चेसिस के लिए करते हैं। अब टेम्पर्ड चेसिस जो है वो अकॉर्डिंग टू लॉ वो ऑक्शन नहीं हो सकता। वो जब टेम्पर्ड चेसिस की जो गाड़ियां हैं वो फिर उसके तहत गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की एक एसआरओ के तहत वो एक सीजीओ के तहत एक गवर्न होता है कि जी अगर वो कस्टम्स अपने ऑपरेशंस के लिए यूज़ करेगा या फिर मुख्तलिफ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को टोकन प्राइस पे वो गाड़ियां दे दी जाएंगी स्ट्रिक्टली फॉर ऑपरेशनल एंड ऑफिशियल पर्पसेस। तो वो ऑफिसेज में यूज़ हो, ऑफिशियल काम के लिए कस्टम्स खुद या दूसरे महकमों को दे सकता है। अच्छा, ये जो कहा जाता है कि जी कस्टम वालों के पास तो नॉन कस्टम गाड़ियाँ होती हैं और एक के बाद एक अच्छी गाड़ी होती है, तो उसका पे होता है? देखें, जो नॉन कस्टम, मैंने आपको बताया ना, जो नॉन कस्टम गाड़ी है जो जिसका चेसिस टेम्पर्ड नहीं है, वो तो कोई कस्टम्स वाला या कोई फॉर्मेशन, कोई कस्टम्स की ऑफिशियल जो एंटिटी है वो उसको नहीं चला सकती, वो ऑक्शन होंगी।
ٹھیک ہے. جو ماں سوائے اس کے کہ کسی خاص جگہ پہ کوئی ٹیمپرری کہیں گورنمنٹ نے خود FBR نے اجازت دی ہو کچھ لمیٹڈ ٹائم کے لیے, ادروائز وہ گاڑیاں آکشن ہو جاتی ہیں. جو گاڑیاں ٹیمپرڈ چیسز والی ہوتی ہیں وہ صرف وہ چلا رہے ہوتے ہیں اور وہ آپریشنل پرپسز کے لیے آپ جو دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ بس سم ٹائمز یہ کوشچن کیا جاتا ہے, تو اس کی میں آپ کو ایک ریزن بتا دوں کہ یہ باقاعدہ میٹر سپریم کورٹ تک بھی گیا تھا اور یہ کیبنٹ کے آرڈر کے تحت یہ باقاعدہ ڈیسیژن ہوا تھا کہ جو ٹیمپرڈ گاڑیاں ہیں وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے مختلف محکموں کو کسٹمز دے گا. پہلے تو کسٹمز اپنے لیے جو آپریشنز کے لیے رکھے گا اور پھر ان کو ٹوکن پرائس پر سیل کر دے گا, بٹ اسٹرکٹلی فار آفیشیل پرپسز اینڈ آپریشنل پرپسز. اب اس کی ایگزامپل میں ایسے بھی دے سکتا ہوں آپ کو کہ فرض کریں اگر آپ نے پراڈو یا V8 گاڑی پکڑنی ہے, اس کے اندر اگر لیٹ سپوز نارکوٹکس ہے یا کرنسی ہے, اسلحہ ہے یا ایون کوئی بھی اسمگل چیز ہے یا کچھ نہیں بھی ہے, تو وہ بندہ اس کو جو افینڈر ہوگا وہ اس کو بھگانے کی کوشش کرے گا نا. ایسا نہیں ہے کہ کسٹم والے نے ہاتھ دیا اور اس نے آرام سے گاڑی روک لی کہ وہ میں تو ویٹ کر رہا تھا کب کسٹم والے ہاتھ دیں گے, ایسا نہیں ہوتا. وہ تو پکڑ کے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں, آپ کی گاڑی کو ہٹ کرتے ہیں. اور یہ تو اب اگر آلٹو یا کلٹس پہ بیٹھ کے آپ V8 کو نہیں پکڑ سکتے, مطلب وہ تو نہ ہی آپ کسی پراڈو کو پکڑ سکتے ہیں نا. آپ کو یا ڈبل کیبن آپریشنل وہیکل چاہیے اور وہ بھی اس کنڈیشن کا چاہیے کہ اگر وہ پراڈو کو 150 پہ یا 160 پہ بھگا رہا ہے. ہمیں ان دنوں جب سے ہم نے انفورسمنٹ میں سختی کی ہے تو سگریٹس اور اس قسم کی چیزیں نا یہ لوگ کاروں اور جیپوں میں بھی سمگل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ایٹ ٹائمز وہ گاڑی کو 160 180 پہ بھگا رہے ہوتے ہیں. تو اب آپ امیجن کریں کہ اگر 160 یا 180 پہ آفینڈر کی گاڑی بھاگ رہی ہے اور ہم نے اس کو چیز کرنا ہے تو وہ آلٹو میں بیٹھ کے چیز نہیں ہوگی, وہ تو ایک ہٹ کرے گا تو آلٹو کا پتہ بھی نہیں لگے گا کہ وہ کہاں گئی. تو یہ جو گاڑیاں ہوتی ہیں ہمارے پاس اگر تو ڈبل کیبن جس فارمیشنز کے پاس موجود ہوں تو وہ تو ٹھیک ہے, لیکن ظاہر ہے ہماری جو خریداری ہے وہیکلز کی اس پہ پابندی رہی ہے اور کسٹمز کے پاس روٹین میں کوئی آفیشیل وہیکل پرچیز نہیں ہوتی. تو اس لیے پھر گورنمنٹ نے خود الاؤ کیا ہوا ہے کہ جو آپ کی ٹیمپرڈ چیسز کی وہیکلز ہیں وہ آپریشنل وہیکل ہیں, وہ آپ یوز کر سکتے ہیں تاکہ آپ ان سے مزید گاڑیاں پکڑیں, مزید سامان پکڑیں, تو اس لیے وہ یوز ہوتی ہیں اور وہ آپریشنل پرپسز کے لیے. اچھا بھائی صاحب, آکشنز پہ یا ویسے ڈیوٹیز جب ڈیفائن کرنی ہوتی ہے تو یہ اختیار کس کا ہوتا ہے کہ ڈیوٹی کتنی اس چیز پہ لگنی ہے اور کتنی چھوٹ دینی ہے, یا آخر اختیار ہے کس کے پاس؟ اچھا یہ بھی ایک مسکنسیپشن ہے کہ جی کسٹم والوں کے پاس اختیار ہے کہ وہ ڈیوٹی پہ چھوٹ, نو, کوئی بندہ چھوٹ نہیں دے سکتا. گاڑیوں کی حد تک تو موسٹ آف دا وہیکلز جو آ رہی ہیں, جیسے جاپان سے گاڑیاں زیادہ آتی ہیں, یورپ سے آتی ہیں, ان کی تو ڈیوٹی اینڈ ٹیکسز ویل ڈیفائنڈ ہیں, سب کو پتہ ہے. وہ ٹیرف کے تحت ہوتی ہیں. ٹریڈ پالیسی جو ہے وہ منسٹری آف کامرس اینڈ ٹریڈ ایشو کرتی ہے, اس کے تحت ڈیوٹی اینڈ ٹیکسز جو ہے وہ لاگو ہو جاتے ہیں اور وہ سب کو پتہ ہوتا ہے. وہ یعنی نیٹ پہ بھی آ رہے ہوتے ہیں, وہ آپ معلومات لے سکتے ہیں کہ جی اتنے 3 سال سے پرانی کار نہیں آ سکتی, 5 سال سے پرانی جیپ نہیں آ سکتی. اگر آپ 2 سال پرانی گاڑی لائیں گے تو اس کی ڈیپریسیشن یہ ہوگی, اس کی ڈیوٹی یہ ہوگی, اس کی ویلیو یہ لگے گی. وہ ساری چیزیں ویل ڈیفائنڈ, ویل ڈاکومنٹڈ ہیں. ایون کمپیوٹر سسٹم میں ہمارا کسٹم جو آفیشیل ہے وہ ڈالتا ہے تو وہ ڈیوٹی اینڈ ٹیکسز سامنے آ جاتے ہیں. ایز ریگارڈ جو آکشن کی وہیکلز ہیں اس کے اندر اگر تو 6 سال سے کم پرانی ہے گاڑی تو پھر تو اس کی اسی لا کے تحت جو ہمارا کمپیوٹر سسٹم ہے اس کے تحت اس کی ڈیوٹی لگائی جائے گی. اور اگر وہ 6 سال سے پرانی ہے تو پھر فزیکل کنڈیشن پہ اس کی ویلیو لگے گی. اگر بہت پرانی ہے, اس کی حالت بہت ناگفتہ بے ہے, تو وہ ذرا اس کی ویلیو کم لگے گی. اچھا, اس کے بعد وہ آکشن میں چلا جائے گا اور اوپن بیڈنگ ہوتی ہے. عام کوئی بھی پاکستان کا عام شہری جو ہے وہ اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے. تو وہ بڈ اور اس کے لیے بھی کوئی ایڈز وغیرہ دی جاتی ہیں؟ جی بالکل, ایڈ دے کے ہوتی ہے اور باقاعدہ کسٹمز کے آکشن کے رول ہے. اگر ریزرو پرائز جو لگتی ہے وہ باقاعدہ ہمارے جو اپریزمنٹ کا سٹاف ہے وہ لگاتا ہے. اس کو ایک خاص پروسیجر کے ذریعے سینئر جو آفیسر ہے وہ اس کو اپروو کرتا ہے. پھر جب ریزرو پرائس لگ جاتی ہے وہ آکشن میں اوپن بڈنگ میں جاتی ہے تو اس کے بھی رولز ہیں کہ پہلی دفعہ میں آپ 30% سے نیچے کوئی بڈ اپروو نہیں کر سکتے. اگر گاڑیاں ہیں تو یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ان کے پہلی 2 دفعہ میں ہم ان کی 100% ریزرو پرائس پہ چلے جاتے ہیں, اور اگر ریزرو پرائس سے کم آ رہی ہے تو پھر ہر آفیسر کی لمٹ ہے 80% یا اس سے اوپر ہوگی تو اسسٹنٹ یا ڈپٹی کلیکٹر کرے گا, 60 to 80% ہوگی تو ایڈیشنل کلیکٹر کرے گا, 60% سے نیچے ہوگی تو پھر کلیکٹر کرے گا. تو وہ ایک باقاعدہ اور اپنی مرضی سے کر سکتا ہے. وہ اپنی مرضی تو اس طرح ہے نا کہ جیسے آپ بڈنگ تو اوپن ہے, آپ نے اگر بڈ کی ہے, اوپن بڈنگ میں گاڑی آئی ہے تو وہ یہ نہیں ہے کہ وہ پہلی دفعہ میں یوزلی وہ فروخت ہو جائے گی. اگر تو وہ ریزرو پرائس کے اوپر آ گئی ہے یا اس سے اوپر بڈ آ گئی ہے تو پھر تو ڈیفینیٹلی دیر از نو پوائنٹ, جس نے بولی دے دی زیادہ وہ لے جائے گا. جہاں پہ کم بولی آ رہی ہوتی ہے, بعض اوقات گاڑیاں بہت ناگفتہ بے حالت میں ہوتی ہیں
تو ان کی بولی کم آ رہی ہوتی ہے, تو وہاں پہ پھر ہم مارکیٹ پرائس بھی دیکھ لیتے ہیں کہ اس گاڑی کی مارکیٹ میں کتنی پرائس ہے. ویسے بہت زیادہ ڈفرنس نہیں ہوتا, کیونکہ مطلب ہم نے جتنا دیکھا ہے کوئی ایسا نہیں ہے کہ ایک گاڑی جس کی مارکیٹ پرائس 40 لاکھ ہے تو وہ آپ کو کسٹم آکشن میں 20 لاکھ میں مل جائے گی. نو, ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. وہ ہارڈلی 10-15%, 20% کا ڈفرنس ہو سکتا ہے, وہ بھی چند گاڑیوں میں, اور کچھ گاڑیوں میں تو وہ ڈفرنس بھی نہیں ہوتا. اچھا, جس طرح سے ابھی ہم گاڑیوں کی باسط صاحب بات کر رہے تھے, اسی طرح منشیات اور اسلحہ وغیرہ جو غیر قانونی طور پہ آ رہا ہوتا ہے, جب اس کو ضبط کیا جاتا ہے تو اس کو کہاں رکھا جاتا ہے اور کس طرح سے اس کا پروسیجر کیا جاتا ہے؟ دیکھیں, جو منشیات ہیں وہ تو ہمارے ظاہر ویئر ہاؤس میں باقاعدہ اس کے لیے ایک سیپریٹ جگہ ہوتی ہے جہاں پہ اس کو رکھا جاتا ہے, کیونکہ اس کا کرمنل کیس بھی چلنا ہوتا ہے. اس میں پھر کورٹ میں وہ بعض اوقات منشیات ایگزیبٹ بھی کرنی ہوتی ہیں, ان کی بعض اوقات سیمپلنگ اور ان کی لیب ٹیسٹنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے. تو اس کا ایک پروسیجر ہے جو اس پروسیجر کے تحت وہ چلتی ہے, اور جب وہ کنفسکیٹ ہو جاتی ہے, کیس کنکلوژن کو پہنچ جاتا ہے, تو پھر ہم اس کو ڈسٹرائے کر دیتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ہمارا جو انٹرنیشنل کسٹم ڈے ہے وہ 26 جنوری کو منایا جاتا ہے. تو وہ 26 جنوری کے حوالے سے یا تو اس دن ہماری ڈسٹرکشن ہوتی ہے, یا روٹین میں بھی جو ہماری فیلڈ فارمیشنز ہیں وہ ان کو ڈسٹرائے کر رہی ہوتی ہیں. جہاں تک اسلحے کا تعلق ہے, اگر اسلحہ ایسا پکڑا جاتا ہے, وہ کنفسکیٹ ہو جاتا ہے, تو یا تو پاکستان کسٹمز کی جو اپنی انفورسمنٹ کی فارمیشنز ہیں وہ خود اس کو استعمال کرتی ہیں, یا پھر کسی بھی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کو اگر اس کی ضرورت ہو یا ڈیفنس کے کسی انسٹیٹیوشن کو ضرورت ہو تو ان کو دے دیا جاتا ہے. اچھا, اسی طرح جب کوئی فرد جو ہے اسلحے کے ساتھ, منشیات کے ساتھ یا کسی بھی غیر قانونی اشیاء کے ساتھ جب پکڑا جاتا ہے, تو اس کا کس طرح سے پروسیجر ہوتا ہے, کس طرح سے اس کو کورٹ میں پیش کیا جاتا ہے اور کس طرح سے پروسیڈنگ ہوتی ہے؟ اس کے 2 کیسز چلتے ہیں. جب ایسے کوئی پکڑا جائے گا تو جیسے نارکوٹکس ہے تو وہ کنٹرول آف نارکوٹک سبسٹنس ایکٹ جو ہے CNS, اس کے تحت اس کی ایک سیپریٹ کورٹ میں اس کی جو اپنی پرسنل ایکٹ ہے اس کے تحت ایک کاروائی چلتی ہے, جس کے تحت اس کو سزا بھی ہو سکتی ہے. اگر منشیات کی تعداد کوانٹٹی بہت زیادہ ہو تو جو سزائے موت ہے یا عمر قید ہے یا اس کے اکارڈنگ جتنے ایئرس کی امپریزنمنٹ ہے وہ بھی ہو سکتی ہے, فائن بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح اسلحے کی صورت میں بھی ہے کہ اس کے ساتھ فائن, عمر جو امپریزنمنٹ ہے فار سرٹن نمبر آف ایئرس وہ کورٹ اس کو اوارڈ کرتی ہے. باقی جو اس کا سامان ہوتا ہے وہ تو ڈیفینیٹلی پھر وہ ضبط ہو جاتا ہے. اچھا, اسی طرح پاکستان بعض ممالک کے ساتھ جو ہے وہ فری ٹریڈ کے جو معاہدے ہیں وہ سائن ہے اور کر رہا ہے زیرو ڈیوٹی پہ, تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ اس سلسلے میں کیسے سیٹ اپ ہوتا ہے اور شفافیت کو کس طرح سے یقینی بنایا جاتا ہے؟ دیکھیں, جو پاکستان کے فری ٹریڈ ایگریمنٹس ہیں نا, وہ منسٹری آف کامرس اینڈ ٹریڈ جو ہے وہ سائن کرتی ہے وہ ایگریمنٹ, اور ظاہر کسٹم بینگ امپلیمنٹنگ ایجنسی اس کو امپلیمنٹ کرتا ہے. لیکن اس کے اندر بھی جو یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں کہ پھر اس کے اندر اس کے رولز ہیں کہ کون سی چیز جو ہے وہ کوئی اس کے ساتھ کوئی کوانٹٹی کا کوٹا تو ریسٹرکٹڈ نہیں ہے, اس کے ساتھ کوئی سرٹیفکیشن تو رجسٹرڈ نہیں ہے. پھر اگر کسٹم ڈیوٹی 0 ہے تو کیا ایڈوانس ٹیکس یا سیلز ٹیکس یا کوئی اور ٹیکس یا کوئی اور لیوی تو لاگو نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ کسٹمز نے انفورس کرنی ہوتی ہیں, اور اگر اس کے مطابق پھر وہ کنسائنمنٹ جو ہے وہ کلیئر ہوتی ہے. اور ہمارا جو کمپیوٹرائز سسٹم ہے اس میں آ رہا ہوتا ہے کہ جی آپ کا چائنا کے ساتھ یہ ایگریمنٹ ہے, ملائیشیا کے ساتھ یہ ایگریمنٹ ہے, فلانے کنٹری کے ساتھ یہ ایگریمنٹ ہے, سری لنکا کے ساتھ یہ ایگریمنٹ ہے. تو وہ جب چیز آ رہی ہوتی ہے تو وہ وہاں پہ پاپ ان کر جاتی ہے سسٹم میں کہ جی یہ فلانے شک کے تحت, FTA کے فلانے رول کے تحت یہ چیز کلیئر ہوگی. افغانستان اور ایران کے ساتھ پاکستان بھی جو ہے دنیا بھر میں اس چیز پہ بدنام ہے کہ یہاں پہ اسمگلنگ جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. اس حوالے سے بہت ایک کامیابی جو ہے وہ کسٹم ڈپارٹمنٹ کو ملی ہے, بہت سی چیزیں اپ گریڈ ہوئی ہیں, چیزوں کا سیٹ اپ جو ہے نیا لگایا ہے, نئی ٹیکنالوجی آئی ہے. اس حوالے سے بتائیے گا کہ کس طرح ہم اپنے وطن عزیز کو جو ہے وہ اس بلیک لسٹ سے یا اس کالے دھبے سے نکال سکتے ہیں. دیکھیں, کسٹمز ریسنٹلی جو ہے نا گورنمنٹ نے بڑی فورسفلی یہ ڈیسائیڈ کیا کہ جی اسمگلنگ کو ہر صورت میں روکا جائے گا, اور چونکہ اس کی وجہ سے جو ریونیو لاس تھا یا جو ڈومیسٹک انڈسٹری ہٹ ہو رہی تھی یا لوگوں کی جو صحت کو جو خطرہ تھا وہ تو بالکل عیاں تھا. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اب کسٹمز نے ایک کسٹمز کی جو اندر ڈپارٹمنٹ میں یہ کیا گیا کہ جو کسٹمز انفورسمنٹ ہے اس کو ایک یونیفائڈ فورس بنا دیا گیا. پہلے ہمارے 2 ادارے یہ کام کر رہے ہوتے تھے, پھر وہ تمام انفورسمنٹ فارمیشنز کو اسپیشلائز کر کے تو ایک یونیفائڈ فورس کے طور پہ بنایا گیا, اور اس کے ذمہ داری یہ لگائی گئی کہ پورے پاکستان میں جو سمگلنگ کی جو روک تھام ہے وہ ادارہ کرے گا, وہ ہماری جو اینٹی کسٹمز انفورسمنٹ ہے وہ پرفارم کرے گی. اس کے ساتھ یہ کیا گیا کہ تمام جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ ایک کوارڈینیشن میکانزم بنایا گیا. ہماری ڈویژنل لیول پہ بھی کمیٹیز ہیں, پروونشل لیول پہ بھی کمیٹیز ہیں, اور ہماری ریگولر میٹنگز بھی ہوتی ہیں. اور اس کے بعد جو ہماری تمام سسٹر ایجنسیز ہیں جس میں پولیس, رینجرز بلوچستان اور KP میں FC,
یہ سارے ادارے ان اینٹی سمگلنگ آپریشنز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور کسٹمز کو سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں. تو ابھی ریسنٹلی جتنی یہ جو ساری ہم نے پی او ایل پہ, سگریٹس پہ, ٹائرز پہ, ان سب پہ جب ہم نے کریک ڈاؤن زیادہ کیا تو اس کے بعد سے اس کی جو پازیٹیو سائن وہ یہ نظر آیا کہ ان میں سے جو چیزیں امپورٹ ہو رہی تھیں ان کی کئی چیزوں کی امپورٹ 100 ٹائمز بڑھ گئی. تو جب امپورٹ 100 ٹائمز بڑھے گی تو وہ لیجیٹیمیٹ امپورٹ ہوگی, اس کے تحت ریونیو گورنمنٹ کا زیادہ آئے گا, ڈومیسٹک انڈسٹری بھی ہٹ نہیں ہوگی اور کسی قسم کا انوائرمنٹل یا لوگوں کی صحت کو بھی کوئی ایشو نہیں ہوگا. تو یہ جو ساری ہم نے جیسے پچھلے 8 مہینوں میں تقریباً پاکستان کسٹمز انفورسمنٹ نے مور دین 72 بلینز برتھ کے جو ہے وہ سیزرز کیے ہیں. تو یہ جو ساری اور کئی ساری چیزیں ایسی بھی ہیں کہ جو ادروائز نارکوٹکس یا جو ایسی چیزیں تھیں, میڈیسن تھی, جو اگر پہنچ جاتی یعنی مارکیٹ میں تو وہ ویسے لوگوں کے لیے, صحت کے لیے بھی بہت بڑا خطرہ ہے. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں اس وقت ایک یونیفائڈ اپروچ گورنمنٹ آف پاکستان فالو کر رہی ہے اور اس کے تحت جو اینٹی سمگلنگ آپریشنز ہیں وہ پوری فورس کے ساتھ کیے جا رہے ہیں. اور اس کے تحت نہ صرف ہم روڈ پہ ہماری جو چیکنگ ہے وہ انٹینسیفائڈ ہے, انفارمیشن بیسڈ ہے, یعنی اس کے تحت یہ بھی ہے کہ لیجیٹیمیٹ ٹریڈ کو ڈسٹرب نہ کیا جائے, اس کا فلو جو ہے وہ سموتھ رکھا جائے, لیکن اس کے ساتھ جو انلیگل ہے اس کو ہر صورت میں روکا جائے. اس میں انفارمیشن بیسڈ بھی اور جو ہمارے اسٹریٹجک چیک پوائنٹس ہیں ان کو بھی اسٹرینتھن کیا جا رہا ہے. بلوچستان میں 10 جو ہمارے اسٹریٹجک چیک پوائنٹس ہیں ان کے تحت وہ اس ہمارے جو ٹرانسفارمیشن پلان ہے FBR کا, اس کے تحت ان کی ایک رقم اپروو کی گئی ہے اور ان تمام جو 10 چیک پوائنٹس ہیں ان کو اپ گریڈ کیا جائے گا. اس کا ایسا نظام ہوگا وہاں پر کہ وہاں سے کسی چیز کا اس کے ارد گرد سے بھی گزرنا جو سمگل پروڈکٹ ہے وہ مشکل ہوگا. تو اس کے ساتھ جو ہمارے گوڈاؤنز ہیں, ایک ہم نے ایک پورے پاکستان میں ایک ورکنگ کروائی تھی کہ کون سی ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ سمگل پروڈکٹ, کیونکہ جب آپ سختی کرتے ہیں روڈ پر, جب آپ سختی کرتے ہیں چیک پوائنٹس پر, تو پھر یہ بڑی بڑی کنسائنمنٹس میں موو نہیں کرتے. پھر یہ پیسنجر بسوں میں, چھوٹی گاڑیوں میں, ان چیزوں میں تھوڑی تھوڑی کوانٹیٹیز لاتے ہیں. لیکن جب وہ کوانٹیٹیز تھوڑی تھوڑی آتی ہیں تو وہ کسی مین مارکیٹ میں کسی ایک جگہ پہ ڈسٹریبیوشن کے لیے وہاں پہ ان کو اکٹھا کرتے ہیں, پھر وہاں سے اس کی ترسیل ہوتی ہے. تو ہم نے ایسے تمام گوڈاؤنز جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کیے جو بھی ہمارے انفارمیشن نیٹ ورک میں تھے. اس کے تحت ہماری جو گورنمنٹ کی جو سول اور ملٹری انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے بھی ہیلپ کی. باقی ہم نے اپنے سورسز سے بھی ان کو آئیڈینٹیفائی کیا اور پھر ان کے اگینسٹ آپریشن کیے گئے. پولیس کی مدد سے پنجاب میں ہم نے آپریشن کیے, رینجرز کی مدد سے ہم نے سندھ میں آپریشن کیے, FCC کے ساتھ ہم نے KP اور بلوچستان میں آپریشن کیے. تو وہ جو آپریشن یعنی ان آپریشنز کی ایک جو سٹینٹ تھی اس کے اندر ہی ہماری جو ریکوری تھی اس سامان کی جو ویلیو تھی وہ 1 ارب سے زیادہ روپیز کی تھی, کہ جس میں ٹائرز بھی تھے, جس میں کپڑا بھی تھا, جس میں سگریٹس بھی تھے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ برآمد ہوئیں. تو ان چیزوں اس جو ہماری ملٹی پرونگ اسٹریٹجی تھی اس کی وجہ سے ایک میسج بھی مارکیٹ میں گیا کہ جی اب سمگلنگ جو ہے وہ اس کو ہر طریقے سے روکا جائے گا اور اٹس ناٹ اے وائبل آپشن فار افینڈرز. تو بیسیکلی جو ہے نا کاسٹ آف سمگلنگ کو بھی بڑھانا جو ہے نا وہ بھی ایک مقصد ہوتا ہے تاکہ وہ اتنی بڑھ جائے کہ وہ کسی کو اتنا لوکریٹو نہ لگے. کیونکہ سمگلنگ لوگ وہی تبھی کرتے ہیں کہ جب لیگل پروڈکٹ میں اور سمگل پروڈکٹ میں زمین آسمان کا فرق ہوگا. اگر وہ فرق اس کو منیمائز کر دیا جائے, اس کی کاسٹ ہی کم کر دی جائے, ان کے لیے ایشوز کریٹ کر دی جائیں, ان کو سزائیں دی جائیں. اب FIRs بھی ہم لانچ کر رہے ہیں, کرمنل پروسیڈنگز بھی کر رہے ہیں, اور جو افینڈرز ہوں گے, جو سمگلرز نون ہوں گے, ان کی جو جائیدادیں ضبط کرنے کا قانون ہے وہ بھی لاگو کیا جائے گا, اس کو بھی امپلیمنٹ کیا جائے گا. تو یہ ساری چیزیں ان کا مقصد یہ ہے کہ کسی طرح جو ہے وہ سمگلنگ کی روک تھام ہو سکے تاکہ جو لیجیٹیمیٹ ٹریڈ ہے وہ بڑھ جائے اور گورنمنٹ کا ریونیو بھی بڑھے. پروگرام کے اینڈ پہ کیا میسج دینا چاہیں گے بات صاحب؟ جہاں کسٹمز انفورسمنٹ فرنٹ لائن پر ہے وہاں پہ بہت سی ذمہ داریاں بھی ہیں, بہت سے چیلنج بھی ہیں, اسپیشلی اپنے آفیسرز کو کیا میسج دینا چاہیں گے جو اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں, اور جو عوام آپ کو دیکھ رہی ہے اس کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں ہمارے جو میں سب سے پہلے جو آپ نے پہلے بھی بات کی تھی کہ جی کسٹمز کا ایک مسکنسیپشن کی بات تھی, تو میں آپ کو دوبارہ بتا دوں کہ کسٹمز کا محکمہ بہت زیادہ جگہوں پہ میں محسوس کرتا ہوں کہ وہ باقی کئی محکموں سے بہت اچھا پرفارم کر رہا ہے, اور وہ ملک کے ریونیو کو کلیکٹ کرنے کے لیے بھی کوشش کر رہا ہے, اور انفورسمنٹ میں یعنی ہماری جو سٹاف ہے, ہمارے جو آفیسرز ہیں, انہوں نے اپنی جانوں کی قربانی بھی دی ہے. ہمارے آپریشنز میں پچھلے مہینے بھی ہمارے ایک جو سپاہی ہے اس کی شہادت ہوئی, ہمارے DI خان میں ہمارے افسروں کی شہادت ہوئی, اور بہت مشکل اور نامساعد حالات میں ہمارے ریسورسز بھی بہت زیادہ نہیں ہیں. اس کے باوجود ہم اس سمگلنگ کے جو محنت سے اس کو روکنے کے لیے ہم مناسب اقدامات بھی کر رہے ہیں. ہمارے لوگ فیلڈ میں ایک ٹف جاب بھی کر رہے ہیں, اور ہم ان تمام مشکلات کو سہ رہے ہیں
کہ جو کہ स्मगलर्स की तरफ से आती हैं। तो कस्टम्स दोनों तरफ से एक अपना जो सिस्टम इंप्रूव कर रहा है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का क्लियरेंस का मैकेनिज्म, मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहा है, कंप्यूटराइज्ड टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहा है, उसको यूज़ करके मज़ीद ट्रांसपेरेंसी ला रहा है, और दूसरी तरफ फील्ड में इन्फोर्समेंट कर रहा है, और फील्ड के अंदर भी जो इन्फोर्समेंट है उसको भी डिजिटल बेस किया जा रहा है। कि तो उसका मकसद ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो लोगों को इस चीज़ से, स्मगलिंग के सामान से बचाया जाए, और जो लेजिटिमेट ट्रेड है उसको स्मूथली जो है ना वो पहुंचाया जाए, ताकि लोग लेजिटिमेट ट्रेड की तरफ मूव हों। तो मैं लोगों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग जो है वो काइंडली स्मगल प्रोडक्ट जो है वो ख़रीदने से इज्तनाब करें। मसलन ईटेबल्स जो हैं वो आपको मिल रहे होते हैं, तो जिसके ऊपर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक उर्दू में हलाल नहीं लिखा हुआ, उसके कंटेंट्स डिफाइंड नहीं है, वो बाकायदा हमारा SRO है उसके तहत वो चीज़ें हैं, वो नहीं है, तो आप मत खरीदें, और वो नज़दीकी जो भी कस्टम्स का ऑफिस है, दफ्तर है, ऑफिस है, उसको रिपोर्ट करें। अच्छा, ऑनलाइन भी कंप्लेन की जा जी जी बिल्कुल की जा सकती है, FBR के ऑनलाइन कंप्लेंट सिस्टम पे भी की जा सकती है। तो एक तो लोग खुद इसको अवॉइड करें, और दूसरा मैंने जैसे जो गाड़ियों के बारे में और जो दूसरी प्रोडक्ट्स के बारे में बताया, और जब आप इंटरनेशनल ट्रैवल कर रहे हो तो काइंडली लॉ और रूल्स को देख लें और उसको फॉलो करें। बाकी हमारे जो ऑफिसर और ऑफिशल्स हैं वो कोई भी इसमें अपनी फ़राइज़ की जो अंजामदेही है उसमें कोई भी जो है ना कोताही नहीं करेंगे, और वो इंशाल्लाह मुल्क की खिदमत जो है ना वो करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, अगर तजारत जो है वो दोनों साइड से फ़ायदा हो तो की जाए, ऐसा नहीं कि इलीगल आप कोई भी तजारत करें, वो आपके लिए भी नुकसानदेह है। और जब आप, जैसे बासी साहब कह रहे हैं कि जब आप कहीं आउट ऑफ कंट्री जाएं तो FBR का कस्टम का पेज है, उस पर देखें कि कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो आ सकती हैं, क्या ड्यूटीज़ हैं, और प्रॉपर लीगल वे में लेके आएँ। इसी के साथ कोमल सलीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह।